السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پہلی اور دوسری قسط پر 12,000 سے زائد دیکھنے والے اور پسند کرنے والوں کا بہت بہت شکریہ. میں فردن فردن بہت سے دوستوں کو جواب نہیں دے سکتا جس کے لیے میں ان سے معذرت خواہ ہوں. آج تیسری قسط اپلوڈ کر رہا ہوں جس میں ڈھونڈ خان عباسی، چاند خان عباسی اور رتن خان عباسی پر بات کروں گا. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 6 بیٹے تھے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم، ایک بیٹے کا نام تھا، اور فضل بن عباس، عبید بن عباس، عبد الرحمن بن عباس، سعید بن عباس، قسم بن عباس، یہ ان کے 4 بھائی اور تھے. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے 8 پشت بعد ہارون رشید عباسی کا نام آتا ہے، جبکہ کشمیر، پاکستان اور ہندوستان کے عباسی صرف 3 پشت بعد عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پڑپوتے علی السجاد کنیت ابو محمد کے 2 بیٹوں محمد علی عباسی، النجار عباسی اور موسیٰ عباسی کی اولادیں ہیں. علی النجار عباسی کی اولاد کشمیر، پاکستان میں آباد ہے، جبکہ موسیٰ عباسی کی اولاد ظفر آباد، جونپور، اعظم گڑھ، انڈیا اور صادق آباد، باول پور، رحیم یار خان، خانپور، کلوڑو عباسی، داؤد پوتا عباسی وغیرہ ہیں. محمد علی النجار عباسی سے صرف 11 پشت بعد سردار زراب خان عباسی کا نام آتا ہے. زراب عباسی سے صرف 8 پشت بعد سردار شاہ ولی خان عباسی المعروف ڈونڈ خان عباسی کا نام آتا ہے. یہ ڈونڈ خان نام تھا، یہ حضرت بہاءالدین زکریا ملتانی رحمت اللہ علیہ کا دیا ہوا تھا. ان کے دوسرے بھائی کا نام ہے بہاء خان، جو مورو سے اعلیٰ کھرل عباسیاں اور قرب و جوار ہیں. ان کی قبر مبارک گاؤں جلیاڑ پلندری آزاد کشمیر میں ہے. شاہ ولی دادا جی کے صرف 4 پشت بعد حضرت پیر رحمت خان عباسی المعروف بابا جی پیر ڈمٹ خان زیارت دنا شریف نزد گوڑا گلی مری میں ہے. پیر رحمت خان عباسی کے پڑپوتے سردار حماد الملک عباسی، جو اس وقت ریاست ملتان میں وزیر تھے، ان کے 3 بیٹے تھے. ایک بیٹے اعظم عباسی کو والی ملتان نے کسی سازش کے تحت قتل کروا دیا، ان کا نام اعظم عباسی تھا. بقیہ 2 بیٹوں سمیت ملتان سے بغاوت کے بعد بھاگ کر سری نگر پہنچ گئے. اپنا نام بدل کر تولک خان اور بیٹوں کا نام بدل کر چاند خان اور رتن خان رکھ لیا. اس طرح شاہ ولی خان سے صرف 8 پشت بعد سردار ملک قاسم خان عباسی المعروف چاند خان عباسی، جبکہ جن کی اولاد چندال کے نام سے مشہور ہے، ان کی اولاد میں سے بڑے بڑے نام پیدا ہوئے. سردار عبد القیوم خان عباسی، جو اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے، یہ سردار صاحب جو ہیں یہ نسلن جو ہیں ڈھونڈ عباسی ہیں، اور اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے. ان کے بیٹے سردار عتیق خان عباسی، سردار اکرم خان عباسی، سردار معروف اختر عباسی، سردار ایوب عباسی سمیت سینکڑوں ہستیاں ایسی ہیں جن پر آئندہ بات کروں گا. اور ان کے تیسرے بیٹے سردار عبد الرحمان خان عباسی المعروف رتن خان، ان دونوں بھائیوں کی قبریں چمیاٹی کشمیر میں ہیں. سردار عبد الرحمان عباسی المعروف رتن خان کی اولاد عباسیاں بیروٹ، دیول، اوسیا، مری، راول پنڈی، ہزارہ میں آباد ہے. سردار عبد الرحمان خان عباسی کے صرف 18 پشت بعد میرا نام آتا ہے. عبد الرحمان عباسی کی اولاد میں بھی بہت ہی قداور شخصیات نے جنم لیا. ڈونڈ عباسیوں میں پیر رحمت خان عباسی المعروف دادا ڈمٹ خان، ان کی اولاد سے دادا گلچندر خان عباسی کا مزار گڑیال مری میں ہے. دادا پیر ملک سورج خان عباسی کا مزار کوٹھا شریف مری میں ہے. اپنے بزرگوں کے نام کی وجہ سے، ان کے والد کا نام تھا حماد الملک عباسی، کی وجہ سے ملک قاسم اور ملک سورج اولاد نے بھی نام اختیار کیے. ان کے علاوہ راجہ کالا خان آف مری، مری کے پہلے ایم ایل اے تھے، سردار گل محمد خان، راجہ محمد اعظم خان، سردار نور خان، دوست محمد خان، راجہ غلام سرور پہلے مری کے ایم پی اے تھے، سردار عنایت الرحمان عباسی جو ایم این اے تھے، شہید اوجری کیمپ محمد خاقان عباسی، کپتان الاداد خان ساملی تجال، سردار یعقوب خان آف عباسیاں، نمبردار اسب خان آف کو بیروٹ. انشاءاللہ مزید سینکڑوں بزرگوں کے شاندار کارنامے آئندہ اپلوڈ کروں گا. آئندہ قسط میں عباسیوں میں
सरदार राजा अब्बासी खान क्यों मुख्तलिफ नामों से पुकारा जाता है, इस पर मुख्तलिफ जो सवाल भी आए हैं कि ये अब्बासी पहले जो नहीं पुकारा जाता था, उनका नाम अब्बासी नहीं था, राजा था, और खुसूसन राजा काला खान जो थे रवात वाले, उनके बेटे ने भी एक मुझे सवाल भेजा था। आइंदा इंशाल्लाह इतवार के दिन मैं इस पर बात करूंगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत आप सबका हामी और नासर हो। अल्लाह हाफिज़।